ماشاءاللہ مال جی پانی خان میاں والا جی خوبصورت جی ماشاءاللہ آپ جی کیا حال ہے سرکار ہوں الحمدللہ جی کچا کھیرا ہے جی 2005 کریکشن جی 2005 عمر اسی 15 مہینے جی 15-16 مہینے اسی جی کی ڈیمانڈ کی تھی ڈیمانڈ 3.5 لاکھ کرنے جی آفر جی ماشاءاللہ میاں والا اور بھی آتے ہیں اگر کھڑو جی ٹھیک ہے کھڑو جی چیک کرنا دعا جی ماشاء اللہ کیا بات ہاں جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی آپ جی ماشاء اللہ جی آپ جی کچا کھیرا جی یہ کتنا سی ٹرک مینا سی سولہ ستارہ ستارہ مینا کی ڈیمانڈ سی ڈیمانڈ 3.5 لاکھ اس نے بھی جی مال ہے جی پانی خان جی میاں والا جی ملک الفت جی حافظ عرفان صاحب میاں والا خوبصورت مال ہونا جی ماشاء اللہ آپ جی نمبر دسو 0314-3670-2005 205 جی ماشاء اللہ خوبصورت مال ہے جی رابطہ خاص کریں کیا بات دوندا کھیرا دوندا کلیکشن 2024 جی ماشاء اللہ کی ڈیمانڈ سرکار ہوں ڈیمانڈ بھائی سات کرنے ڈسکاؤنٹ اسی ان شاء اللہ فجان ٹوک سیلیو نمبر دسو بندہ رابطہ کر دیں 353-58-86-119 جی ماشاء اللہ کلیکشن 2024 جی ماشاء اللہ جی خوبصورت مال ہونا جی بھائی یہ دونوں کہنے جی جی دوندا جی دوندا جی کی ڈیمانڈ 4 لاکھ ڈیمانڈ 4 لاکھ کلیکشن 2024 ماشاء اللہ ہیوی ویٹ مال آ گئی یہ لکھے بھی اپنے نے جی انہوں نے کی ڈیمانڈ سامنے کی ڈیمانڈ جوڑے نے 5 لاکھ اس جوڑے نے 5 اس نے کہنا کہ 260 آ گئے 160 160,000 جی ماشاء اللہ نمبر دس بھائی نمبر کی ہے بھائی 3314-2929-997 جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء کچے کھیرے آ گئے نا جی کلیکشن 2005 جی ہے بچیا خبردار کیا بات ہے جی کی ڈیمانڈ سر 2.5-3.5 لاکھ 3.5-3.5 لاکھ جی کلیکشن 2005 جی ماشاء اللہ جوڑے 7 لاکھ خبردار نگر ماشاء اللہ نہیں گئے نا بچیا ڈانس ہو رہی بھائی بہت بڑا ڈانس ہو رہا چوکر بھائی کیا بات ہے جی کیا بات بھائی نمبر 0355-3950-9090-0830 جی ماشاء اللہ جسن صاحب کوٹ پتہ خان جی لالا ریاض صاحب کوٹ پتہ خان جی ماشاء اللہ کیا بات ہے کھیرا تو کھیرا جی کی ڈیمانڈ کی سرکار 4.5 لاکھ ڈیمانڈ کا دی 4.5 کرنے ہیں ماشاء اللہ پر بھی اپنا نہیں جی ایک ہی کیا بات ہے جی کرے نا مال ہے سرکار نمبر دسو بندہ رابطہ کرے 0311-0522-0522-462 جی ٹوکسیلو جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ بل چٹی کبوتری جی ماشاء اللہ کی ڈیمانڈ سرکار ڈیمانڈ 3.5 جی 9 مہینے کا مال ہے جی نمبردار اجے اشرف صاحب کوٹ پتہ خان خوبصورت مال ہونا ڈیرے تھے جی ماشاء اللہ ایک تو ایک چڑھ کے مال ہے جی ماشاء اللہ نمبر دسو جی ڈیمانڈ 1,80,000 کرنا جی شاہ نواز صاحب جی جی
ماشاءاللہ الحمدللہ جی صحیح ٹھیک ہے الحمدللہ جی روزے ٹھیک جا رہے ہیں الحمدللہ جی اللہ کا شکر ہے تے رابطہ نمبر تے سگمن رابطہ کر جی 316 22 13 731 ماشاءاللہ جی ڈنگور اور بیان کوئی بندہ ڈیرے کے نہ جے چائنا مل ویسی گڈ وزندار بھی مل ویسی جے چائنا مل ویسی سستے بھی مکالا لوگ سستے ہو جی اصلا تو 4-5000 روپے مزدوری نہ کام ہونا جی اسا کی کرنا بھائی ہاں ہلا چل جی اللہ برکت اسا کی بیچنے انہوں نے اور کی اللہ برکت بھائی ماشاء آمین اچھا کیا بچانا جی ابھی ہٹا رہا جی کرے گی اچھا اچھا ساتھ ہوں تو بکور بعد ہی دو رہے گا چلو اللہ برکت بھائی جی ماشاء اللہ جی کی ڈیمانڈ سرکار ہوں دو کھیرے کی 2 لاکھ روپے ہاتھ بھر رہے لگ اسی 2 لاکھ تے 1 لاکھ 80 نیڑے نیڑے مکنے پین جی ماشاء اللہ کیا بات ہے جی خوبصورت مارا نا جی بھائی کی نام بھائی نا ساکب تے گراں بسال ماشاء اللہ ساکب صاحب کتنا جاندے نے جی اج کتنے مال آندے نے جی دو اچھا دو ہی آندے نے اج تے نمبر سگو بندہ رابطہ کر 0343-343-514-15 ماشاء اللہ ساکب صاحب سال تو جی رابطہ کر سکنے جی ماشاء اللہ ہر جمعے نواں مال آنا جی پہ ماشاء اللہ کھیرا جی جی کھیرا جی کتنے پیسے کیا بات ہے جی عامر صاحب جلوال تو جی ماشاء مال لال صدیق صاحب ماشاء اللہ جی کیا لے دندو کی نو کی ڈیمانڈ 4 لاکھ کیڑا گراں اٹا کول اتنے مہنگے تو نہیں آئے نا یار تو بہت مہنگا آیا ہے نواں تو نہیں آیا ہے شاید ماشاء اللہ اچھی پر ریٹ مناسب مانگنا بچا ہے کتنے اسی فائنل 3.5 فائنل اسی اس وچ بھی ڈسکاؤنٹ اسی جی نمبر دسو جی 0318 0318 097 0780 کی نام عاطف نواز صاحب اٹک تو جی 3.5 چ ڈسکاؤنٹ اسی جی انشاءاللہ ایک ہی آدھے ماشاء اللہ خوبصورت جوڑا جی ظفر صاحب جلوال نا جی کھیرے دوئے جی جوڑے نے کی ڈیمانڈ بھائی جوڑے نے ڈیمانڈ دسو نا چھ کچھ بن گئے نو ایو چھ بڑا چھوڑے نے گڈ کرو کوئی نہیں مسئلہ نمبر بھائی 312-92-75-799 ظفر جلوال تو جی معاش کیا بات کیا حال ہے بسم اللہ دندو کے نے کھیری ماشاء اللہ کی ڈیمانڈ 2.6 مہینے گبڑ مہینے جی معاش فتح جنگی جی کیا بات ہے خوبصورت جی نمبر بھائی دسو نا بندہ رابطہ کر 0311-5751-5 گراں تے نام مشتاق صاحب میل تو جی ماشاء خوبصورت پیڑے جی ماشاء جی جی ماشاء اللہ جی کی ڈیمانڈ اس نے 1,95,000 1,95,000 جی جی کھیرا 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 جی ماشاء اللہ 1,95,000 یہ آئی صاحب یہ دوندا 3,20,000 جی یہ آئی صاحب یہ بھی دوندا 2,40,000 2,40,000 یہ دو بھی اپنے یہ دو بھی چھٹے ہیں کتنے نے گئے ہیں یہ لیکن جی 5 لاکھ میں جوڑا گیا 5 لاکھ نہ جوڑا گیا 2.5 لاکھ نہ فی پٹھا جی آئی صاحب نمبر سنو بندہ رابطہ 0310-153-1026 جی آج نزیر صاحب ٹھٹا خلیل جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلے دوندا کچھا دوندا ہے جی کلیکشن 2024 لیے ادھر کھڑے ہو جائیں آپ
کیا نام بھائی کا؟ زید. زید بھائی. بھائی صاحب نام؟ روح اللہ. آپ؟ زید بھائی روح اللہ. ماشاء اللہ. اور آپ؟ اشتیاق بھائی. مبارک ہو بھائی. بھائی صاحب یہ قربانی کے لیے ہے یا سیل کے لیے؟ شوق سے لیے. ماشاء اللہ مبارک ہو جی. مبارک. کیا بات ہے جی. خوبصورت بڑا لیا ہے جی صاحب نے جی. ماشاء اللہ کیا بات ہے. پشاور سے مردان سے بھائی آئے ہیں. ماشاء اللہ مردان سے بھائی آ گئے ہیں جی. مبارک ہو بھائی صاحب. خوش رہو جی.